لوگ صرف نماز روزے کو ہی اسلام سمجھتے ہیں. اسلامی اخلاق, اسلامی معاشرہ جس میں درگزر, جس میں چھپانا, صرف بدگمانی پر پورا کیس تیار کر کے الزام لگا کر گھر توڑوا دی, خاندانوں میں آگ لگا دی. یہ چند دن پہلے کی بات ہے تو میرے زخم تازہ ہو گئے, میں دوسری طرف چلا گیا. بہرحال یہ بھی ہمارے معاشرے کی ضرورت ہے, کسی بھی برائی کو ثابت کرنے کے لیے گواہ چاہیے. یہاں تو خالی بدگمانی ہوتی ہے اور الزام پورے ثابت ہو جاتے ہیں. تو فرمایا کہ جو رمضان کا روزہ رکھے اور اس میں اپنے نفس کی حفاظت کرے, اس میں کوئی حرام چیز نہ کھائے, اس میں کوئی بڑا گناہ نہ کرے, کسی پہ بہتان نہ باندھے, تو زوجہ اللہ کل لیلت مئات حورا, اللہ تعالیٰ اسے اس ایک روزے کے بدلے میں جنت کی 100 لڑکیوں سے اس کا نکاح کرے گا. وہ بنا لہو قصر, اور اس کے لیے جنت میں ایک محل بنائے گا جس کی ایک اینٹ موتی کی, ایک یاقوت کی, ایک زمرد کی, اور وہ محل اتنا بڑا ہوگا. لو ان الدنیا کلہا وضعت فیہ لکانت کا مربت عنزن. تو وہ یہ ایک روزے پر اتنا بڑا گھر اللہ بنائے گا کہ اگر یہ ساری زمین 7 بر اعظم اس محل میں رکھے جائیں تو یوں کھڑے نظر آئیں گے جیسے زمین پر ایک بکری کھڑی ہوئی نظر آتی ہے. یہ فرض روزے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا, اور یہ طبرانی کی روایت ہے. اور پھر اللہ کی طرف سے بخشش اور معافی اور اللہ کی رضا, یہ اس سے یہ جنت سے بھی اعلیٰ درجے کی چیز ہے کہ اللہ کا مل جانا تو جنت سے بھی اعلیٰ درجے کی چیز ہے. تو اللہ کے کا ایک بڑا فریضہ ہماری طرف متوجہ ہے, اس کے رات کی تراویح کو لازم پکڑا جائے, روزے کو لازم پکڑا جائے. جو بہن بھائی سستی کر چکے ہیں تو وہ آج سے رکھنا شروع کر دیں. کوئی نہیں رکھ سکتے, بیمار ہیں, کوئی بات نہیں, اللہ نے خود رخصت دی ہے کہ فمن کان منکم مریضا علی سفر فعدۃ من ایام اخر. مریض ہو یا سفر میں ہو تو بعد میں رکھ لینا, لیکن چھوڑنا نہیں, چھوڑنا نہیں, بعد میں رکھ لینا, چھوڑنا نہیں, سردیوں میں رکھ لینا. تو یہ بہت بڑا عمل, اور اس میں خاص طور پر دو رمضان کو عیسیٰ علیہ السلام پر تورات, اور 8 رمضان کو یا 6 کو داؤد علیہ السلام پہ زبور, 12 یا 18 کو عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل, اور موسیٰ علیہ السلام پر تورات, داؤد علیہ السلام پر زبور, عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل, اور 21 رمضان کو ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اللہ نے قرآن کو اتارا. تو اس کا اس میں اللہ کے نبی کی تلاوت بھی پڑ جاتی تھی, بلکہ جبریل آتے تھے آپ کے ساتھ دور فرماتے تھے. تو اس میں قرآن کی تلاوت کو بڑھایا جائے, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق بخشے. رمضان اشجانا رمضان اهلا رمضان.